अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नमाज में हरकत करना सवाल किया गया है। कुछ लोग नमाज के दौरान अपने कपड़ों से खेलते रहते हैं, कुछ नाखून साफ करने लगते हैं, या बार बार घड़ी को देखते हैं, या इसी तरह की कोई और हरकत करते हैं। ये अमल अमूमी तौर पर उस वक्त होता है जब इमाम किरात कर रहा हो। ये साथ खड़े नमाजी के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी का बायस बनता है और नमाजी के लिए नमाज की तरफ मुकम्मल तवज्जो रखना मुश्किल हो जाता है। तो नमाज में ऐसी हरकत करने का हुक्म क्या है? अल-जवाब बिअौनिल्लाहि सुब्हानहु व तआला। फ़ज़ीलतुश्शैख़ इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह ने ज़िक्र किया है कि नमाज में हरकत के मुताल्लिक़ बुनियादी हुक्म यही है कि ये अमल मकरूह है, अलबत्ता बक़द्र ज़रूरत जायज़ है। तो इस तरह नमाज में हरकत करने की 5 किस्में बनती हैं। पहली किस्म वाजिब हरकत, दूसरी किस्म हराम हरकत, तीसरी किस्म मकरूह हरकत, चौथी किस्म मुस्तहब हरकत, पाँचवीं किस्म मुबाह हरकत। वाजिब हरकत ऐसी हरकत है जिससे नमाज सही हो। मसलन सर पर लिए हुए रुमाल में नजासत नज़र आए तो उस पर लाजिम है कि उसे ज़ाइल करने के लिए हरकत करे और अपने सर से रुमाल उतार दे। इसकी दलील ये है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोगों को नमाज पढ़ा रहे थे कि आपके पास जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर खबर दी कि आपकी जूतियों में नजासत लगी हुई है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नमाज को जारी रखते हुए अपने दोनों जूते उतार दिए। इस वाक़े को अबू दाऊद हदीस नंबर 650 ने रिवायत किया है और अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने इरवाउल गलील हदीस नंबर 284 में इसे सही करार दिया है। इसी तरह अगर किसी नमाजी को कोई शख्स बतलाए कि उसका रुख किबले की समत नहीं है तो फिर हरकत करके नमाजी का किबला रुख होना ज़रूरी है। हराम हरकत वो हरकत है जो बिला ज़रूरत और तसलसल के साथ हो, क्योंकि ऐसी हरकत से नमाज बातिल हो जाती है, और जिस काम से नमाज बातिल हो तो वो काम करना जायज़ नहीं है, क्योंकि ऐसा अमल अल्लाह सुब्हानहु व तआला की आयात को हंसी मिजाह बनाने के मुतरादिफ है। मुस्तहब हरकत ऐसी हरकत है जो नमाज में किसी मुस्तहब फ़ेल के लिए की जाए, मसलन सफ़ मुकम्मल या सीधी करने के लिए हरकत करना, या अगली सफ़ में जगह बन गई तो नमाजी दौरान नमाज पिछली सफ़ से अगली सफ़ में चला जाए, या अपनी ही सफ़ में जगह बनी तो उस खला को पुर करने के लिए इमाम की जानिब हरकत करे। ये इसी तरह की और हरकतें भी हैं जिनसे नमाज में कोई मुस्तहब अमल किया जा सकता है। इस हरकत के मुस्तहब होने की दलील ये है कि ऐसे अमाल नमाज के कामिल होने में मुआविन होते हैं। यही वजह है कि जिस वक़्त इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हमरा नमाज अदा की तो इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाईं जानिब खड़े हो गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें उनके सर से पकड़कर अपने पीछे से गुजारते हुए दाईं जानिब खड़ा कर लिया। ये बात सही बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है। मुबाह हरकत ऐसी मामूली हरकत जो किसी हाजत की वजह से हो, या ज़्यादा हरकत हो तो किसी निहायत मजबूरी की वजह से हो। मामूली हरकत की मिसाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अमल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नवासी सैयदा उमामा बिन्त ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा को उठाकर नमाज पढ़ाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बच्ची के नाना थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज में खड़े होते तो नवासी को उठा लेते थे और जब सजदा करते तो ज़मीन पर बिठा देते थे। इस हदीस को बुखारी हदीस नंबर 5996 और मुस्लिम हदीस नंबर 543 ने रिवायत किया है। जबकि ज़्यादा हरकत के लिए मिसाल दौरान जंग नमाज अदा करने की है। फरमाने बारी ताला है, हाफिज़ू अलस्सलावाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन फ़इन ख़िफ़्तुम फ़रिजालन औ रुकबानन फ़इज़ा अमिनतुम फ़ज़्कुरुल्लाह कमा अल्लमकुम मा लम तकूनू तअलमून। नमाज़ों की पाबंदी करो और दरमियानी नमाज की खुसूसी तौर पर, और अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए फर्मा बरदार बनकर खड़े हो जाओ। बस अगर तुम्हें खौफ लाहिक हो तो पैदल चलते हुए या सवार होकर नमाज अदा करो। बस जब तुम हालत अमन में हो जाओ तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला का ऐसे ही जिक्र करो जैसे उसने तुम्हें सिखाया है, जो कि तुम नहीं जानते थे। सूरतुल बकरा आयत नंबर 238 ता 239। तो इस आयत की रोशनी में अगर कोई शख्स पैदल चलते हुए नमाज अदा करता है तो ये अमल कसीर है, लेकिन चूंकि ये इंतहाई ज़रूरत की वजह से था इसलिए जायज़ होगा और इससे नमाज बातिल नहीं होगी। मकरूह हरकत ऐसी हरकत है जो मज़कूरा तमाम अक़साम से हट कर हो। बुनियादी तौर पर नमाज में हरकत का हुक्म यही है। चुनांचे नमाज में हरकत करने वाले लोगों से हम कहेंगे कि आप नमाज में मकरूह अमल करते हैं जिससे आपकी नमाज का अजर कम हो जाता है। ये चीज़ उमूमी तौर पर देखी गई है कि लोग अपनी घड़ी, कलम, सर के रुमाल या नाक या दाढ़ी वगैरह से दौरान नमाज खेल रहे होते हैं। तो हरकत की ये सब अक़साम मकरूह हैं।
الا یہ کہ یہ حرکت بہت زیادہ اور تسلسل کے ساتھ ہو تو پھر حرام ہوگی اور اس سے نماز بھی باطل ہو جائے گی۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ نماز کو باطل کر دینے والی حرکت کی کوئی تعداد مخصوص نہیں ہے، البتہ نماز کو باطل کر دینے والی حرکت وہ ہے جو نماز کے منافی ہو۔ مثلاً حرکت کو دیکھنے والا شخص یہ سمجھے کہ یہ بندہ نماز نہیں پڑھ رہا تو ایسی حرکت سے نماز باطل ہو جاتی ہے۔ اسی لیے اہل علم نے نماز کو باطل قرار دینے والی حرکت کے لیے عرف کو معیار بنایا ہے۔ چنانچہ اہل علم کا کہنا ہے کہ اگر حرکت کثرت کے ساتھ ہو اور مسلسل ہو تو اس سے نماز باطل ہو جائے گی۔ یعنی اہل علم نے حرکت کی تعداد ذکر نہیں کی، جبکہ کچھ اہل علم نے حرکت کی تعداد 3 ذکر کی ہے، لیکن اس تعداد کے لیے دلیل چاہیے۔ اس لیے نماز کو باطل کرنے والی حرکت کے لیے مخصوص تعداد یا کیفیت متعین کرنے والے پر دلیل بیان کرنا لازم ہے۔ بلا دلیل تعداد یا کیفیت کو متعین کرنا اللہ کی شریعت میں منمانی ہوگی۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع فتاوی جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 309 تا 311۔ اسی طرح شیخ ابن باز رحمہ اللہ سے ایک شخص کے بارے میں پوچھا گیا جو نماز میں بہت زیادہ حرکت کرتا تھا کہ کیا اس کی نماز باطل ہو جائے گی، اور یہ بھی بتلائیں کہ اس سے بچنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو شیخ مکرم رحمہ اللہ کا جواب تھا، مومن کے لیے نماز کا طریقہ یہ ہے کہ نماز نفل ہو یا فرض، اپنی نماز پر مکمل توجہ کرے، قلب و جان کے ذریعے خشوع اپنائے، کیونکہ فرمان باری تعالیٰ ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، یقیناً مومن فلاح پا گئے، یہ وہی لوگ ہیں جو اپنی نمازوں میں خشوع اپناتے ہیں۔ سورۃ المؤمنون آیت نمبر 1 تا 2۔ چنانچہ مومن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ نماز بھرپور اطمینان سے ادا کرے۔ اطمینان سے نماز ادا کرنا نماز کا اہم ترین رکن اور فریضہ ہے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عدم اطمینان کے ساتھ نماز ادا کرتے ہوئے غلطی کرنے والے کو کہا تھا واپس جاؤ اور نماز پڑھو، کیونکہ تم نے نماز پڑھی ہی نہیں۔ اس شخص نے عدم اطمینان کی غلطی 3 بار کی تھی۔ آخر اس شخص نے کہا، اے اللہ کے رسول، قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، میں اس سے اچھی نماز ادا نہیں کر سکتا، آپ مجھے نماز سکھا دیجئے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے فرمایا، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہونے لگو تو اچھی طرح وضو کرو، پھر قبلہ رخ ہو کر تکبیر تحریمہ کہو اور قرآن کا جو حصہ میسر ہے اسے پڑھو، پھر رکوع کرو یہاں تک کہ تم رکوع کرتے ہوئے اطمینان کر لو، پھر اپنا سر اٹھاؤ یہاں تک کہ تم سیدھے کھڑے ہو جاؤ، پھر سجدہ کرو یہاں تک کہ تم سجدہ کرتے ہوئے اطمینان کر لو، پھر اپنا سر سجدے سے اٹھاؤ یہاں تک کہ تم سیدھے بیٹھ جاؤ اور بیٹھ کر اطمینان کر لو، پھر سجدہ کرو یہاں تک کہ تم سجدے میں اطمینان کر لو، پھر سجدے سے اپنا سر اٹھاؤ یہاں تک کہ تم سیدھے بیٹھ جاؤ، اور پھر یہی اطمینان کا عمل پوری نماز میں کرو۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے بخاری اور مسلم، جبکہ سنن ابی داؤد کی روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں، پھر تم ام القرآن یعنی سورۃ الفاتحہ پڑھو اور اس کے ساتھ جو اللہ چاہے وہ بھی پڑھو۔ اس صحیح حدیث میں واضح دلیل ہے کہ نماز کی ادائیگی میں اطمینان کرنا نماز کا رکن اور نماز کا عظیم فرض ہے، نیز اطمینان کے بغیر ادا کی گئی نماز صحیح نہیں ہے۔ لہٰذا اگر کوئی شخص نماز میں ٹھونگے مارے تو اس کی کوئی نماز نہیں ہے۔ نماز میں خشوع اپنانا نماز کا مغز اور روح ہے، اس لیے مومن کے لیے شرعاً اطمینان کا اہتمام کرنا اور اس کا خیال رکھنا انتہائی ضروری ہے، جبکہ نماز میں اطمینان اور خشوع سے متصادم حرکات کو متعین تعداد کے ساتھ محدود کرتے ہوئے یہ کہنا کہ 3 بار حرکت سے اطمینان اور خشوع ختم ہو جائے گا، تو ایسی کوئی حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے۔ یہ کچھ اہل علم کا ذاتی موقف ہے اور اس حوالے سے کوئی قابل اعتبار دلیل بھی نہیں ہے۔ تاہم نماز میں فضول حرکات کرنا مکروہ ہے، مثلا ناک، داڑھی، لباس وغیرہ کو چھیڑتے رہنا۔ تو اگر فضول حرکت نماز میں زیادہ ہو جائے تو اس سے نماز باطل ہو جائے گی، لیکن اگر حرکت عرف کے اعتبار سے معمولی ہو یا حرکت ہو تو غیر معمولی لیکن مسلسل نہ ہو تو پھر اس سے نماز باطل نہیں ہوگی۔ تاہم مومن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ نماز کے دوران خشوع قائم رکھے اور فضول حرکتیں تھوڑی یا زیادہ بالکل بھی نہ کرے، تاکہ نماز مکمل بھی ہو اور پوری بھی ہو۔ اس بات کی دلیل کہ تھوڑی حرکت اور معمولی کام سے نماز باطل نہیں ہوتی، اسی طرح کوئی کام یا حرکات جو الگ الگ ہوں، مسلسل نہ ہوں، ان سے بھی نماز باطل نہیں ہوتی۔ اس کی بھی دلیل نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے دوران سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے لیے دروازہ کھولا تھا۔ اس واقعے کو ابو داؤد حدیث نمبر 922، نسائی جلد نمبر 3 حدیث نمبر 11 اور ترمذی حدیث نمبر 601 نے روایت کیا ہے۔ نیز اسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح ترمذی حدیث نمبر 601 میں حسن قرار دیا ہے۔ اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جناب ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں یہ بھی ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کی جماعت کروائی اور آپ نے اپنی نواسی امامہ کو اٹھایا ہوا تھا
چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدہ کرتے تو انہیں نیچے بٹھا دیتے اور جب کھڑے ہوتے تو اٹھا لیتے تھے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے فتاوی علماء البلد الحرام صفحہ نمبر 162 تا 164۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام QA ریکارڈنگز مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 12683۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔